الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم پیارے ناظرین پیغام سیرت النبی اس سیریز میں آج آپ سب کا پھر سے پرتپاک استقبال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج بھی ہماری اس نشست میں اس ایپیسوڈ کا عنوان ہے مناظر عبرت۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے درس میں میں نے آپ کو بتایا تھا ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کو اسراء اور معراج ہوئی تو آپ نے بہت سارے مناظر دیکھے، آپ نے جنت کا نظارہ کیا، آپ نے جہنم کے مناظر دیکھے، آپ نے جہاں ایک طرف جنت میں نہریں دیکھیں، آپ نے بیت معمور کا دیدار کیا، آپ نے جبریل علیہ السلام کو اپنے اصلی شکل میں آپ نے وہاں پر دیکھا سدرہ منتہا کے پاس، آپ نے داروغ جہنم مالک کو دیکھا، ملاقات کی بات چیت آپ کی ہوئی، اور آپ نے جہنم کے اندر مختلف قسم کے عذاب سے دو چار انسانوں کو دیکھا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا انہی میں سے وہ انسان، اور آپ نے انسانوں کی ایک کیٹیگری ایسی دیکھی جن کو اللہ نے تانبے اور پیتل کے ناخن دیے ہوئے تھے، جو اپنے ناخنوں سے اپنے چہرے کو خراش لگاتے تھے، اپنا سینہ نوچتے تھے، اور اللہ ان کے سینے کو، ان کے جبڑے اور چہرے کو دوبارہ درست کر دیتا، پھر وہ اسی طرح خراش لگاتے اور چیرتے نوچتے ہوئے نظر آتے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا من ہؤلاء یا جبریل، کون ہیں یہ اے جبریل؟ جبریل نے بتایا تھا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو دنیا میں انسانوں کا گوشت کھاتے تھے، ان کی عزت و آبرو پر حملے کرتے تھے، یعنی ان کی غیبتیں کیا کرتے تھے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قرآن کریم نے بھی غیبت کے اس جرم کو گناہ کبیرہ کے طور پر ذکر کیا ہے، اور اسے انسان کا گوشت کھانے کے برابر، اور کوئی دوسرا نہیں اپنا سگا بھائی، وہ بھی جو مر گیا ہو، سڑ گیا ہو، اس کا گوشت کھانے کے برابر بتایا تھا۔ یعنی گویا اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ پیغام دیا ہے کہ اگر ہمیں یہ پسند نہیں کہ ہم اپنے بھائی کے گوشت کو کھائیں، وہ بھی جو سڑ گیا ہو، مر گیا ہو، گل گیا ہو، بدبودار ہو گیا ہو، اگر یہ پسند نہیں ہے تو آخر یہ کیوں پسند ہے کہ ہم دوسروں کی عزت کو ان کے پیٹ پیچھے ملیا میٹ کریں، ان کی بنی ہوئی امیج کو گرائیں؟ میرے بھائیو، یہ بیماری بہت عام ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس پر تھوڑے وقت کے لیے میں آپ سے کچھ اور مزید گفتگو کروں۔ ہم کیسے بچ سکتے ہیں اس بیماری سے، اس کا علاج کیا ہو تاکہ ہم آخرت میں جہنم کے عذاب سے اپنے آپ کو، اپنی فیملی کو، اپنے کنبے قبیلے کو اور اپنی سمت کو بچانے کی فکر کریں۔ محترم ناظرین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے موقع پر جہنمیوں کے بیچ ایسے انسانوں کو دیکھا جو اپنی زبان سے دوسروں کی غیبت کرتے ہیں اور کوئی پرواہ نہیں کرتے۔ آج یہ غیبت ہماری سوسائٹی میں اس قدر رائج ہو چکی ہے کہ ہم اس کو گناہ سمجھنا چھوڑ چکے ہیں، حالانکہ ہمیں آگاہ رہنا چاہیے، ہمیں اپنے گھر والوں کو آگاہ رکھنا چاہیے کہ یہ ایک ایسا گناہ ہے، ایسا جرم ہے جس پر آخرت میں اللہ رب العالمین نے سزا رکھی ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر یہ ایسا سنگین جرم ہے تو ہم اس سے کیسے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں؟ ہم اپنی فیملی کو، اپنے کنبے قبیلے کو اور اپنے ملنے جلنے والوں کو اس برائی سے کیسے نجات دلا سکتے ہیں؟ جی ہاں، یہ سوال اہم ہے اور اس کا جواب بھی اسلام میں ہے۔ اگر ہم تدبیر سوچیں گے تو سب سے اہم تدبیر یہ ہے کہ ہم اپنی زبان جب کھولنا چاہتے ہوں تو سب سے پہلے پرکھ لیں، جانچ لیں کہ ہم کیا بولنے جا رہے ہیں، اچھا یا برا، کسی کی خیر خواہی کرنے کے لیے جا رہے ہیں، کسی کے بارے میں اچھے الفاظ بولنے جا رہے ہیں، یا ہم کسی کی غیبت، چغلی اور کسی پر بہتان لگانے جا رہے ہیں۔ اگر ہمیں پتہ چلے کہ یہ بات اچھی نہیں ہے، بری ہے، گناہ کا کام ہے، تو اپنی زبان کو روک لیں، خاموش ہو جائیں، بات بھلی ہے تو بولیں،
اس لیے کہ اچھی اور بھلی بات بولنے پر انشاءاللہ اگر کسی کو ہدایت ملی تو اللہ ہمیں ثواب عطا فرمائے گا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کی تلقین اپنے پیاری حدیث میں فرمائی ہے, اور آپ نے کہا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت, کہ جو آدمی اللہ پر ایمان رکھتا ہو, آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو, اسے چاہیے کہ وہ بھلی بات بولے یا خاموش رہے. یعنی اگر اچھی بات نہیں بول سکتا ہے, کوئی ایسی بات اس کے ذہن میں ابھی موجود نہیں ہے جسے بول کر وہ کسی کی خیر خواہی کر سکے, کسی کو اچھا مشورہ دے سکے, تو پھر خاموش رہے. بلا وجہ بولنے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر بلا وجہ اپنی زبان کھولے گا وہ تو پھر برائی میں پڑ سکتا ہے. تو گویا اس برائی سے بچنے کا ایک اہم علاج یہ ہے کہ ہم اچھی بات بولیں یا خاموش رہیں, یعنی بولنے سے پہلے جانچ کر لیں, پڑتال کر لیں ہم کیا بولنے جا رہے ہیں. اور یہی عقل مندوں کی پہچان بھی ہے کہ وہ جب کوئی بات بولنا چاہتے ہیں تو پہلے اپنے دل سے مشورہ لیتے ہیں, بتاؤ صحیح ہے بولنا یا غلط. اگر دل یہ مشورہ دیتا ہے کہ ہاں یہ بات اچھی ہے بولیے, تب وہ بولتے ہیں, ورنہ خاموش رہتے ہیں. اسی طرح اگر ہمیں اس برائی سے اور ان جیسی دوسری برائیوں سے بچنا ہے جو عذاب جہنم کا سبب بنتی ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم اچھی صحبت, اچھے دوست اپنائیں. اس لیے کہ اچھی صحبت اور اچھے دوست اپنانے سے اچھائیاں آئیں گی. آپ اپنے دوست کو اچھائی بتائیں گے, آپ کا دوست اچھائی اور بھلائی کی تلقین آپ کو کرے گا. اور اگر کبھی انسان ہونے کے ناطے ایسی کوئی بات ہو گئی جو غلط ہے, آپ کے دوست نے کسی کی غیبت کے لیے زبان کھولی, تو آپ اچھے ہیں, نیک ہیں, آپ اس کو روکیں گے. اسی طرح آپ کا دوست اچھا ہے, نیک طبیعت کا ہے, اگر آپ کی زبان کبھی کھل گئی اور غیبت چغلی پر آمادہ ہو گئی تو آپ کا دوست بھی آپ کو روکے گا, میرے بھائی خاموش ہو جاؤ, آخر کسی کی غیبت کر کے کیا فائدہ, چلو ہم اپنی باتیں کرتے ہیں. تو اس طرح سے اچھی صحبت اور اچھے دوست یہ ہمیں بھلائیاں کرنے کے لیے معاون و مددگار ہیں, برائیوں سے بچنے میں بھی ہم ایک دوسرے کے معاون اور مددگار ہیں. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ اچھا دوست اور اچھی صحبت اس کا اثر کیا ہوتا ہے, برا دوست اور بری صحبت اس کا اثر کیا ہوتا ہے. آپ نے ایک مثال بیان فرماتے ہوئے کہا مثل الجلیس الصالح والسوء کحامل المسک ونافخ الکیر. صحیح بخاری کی روایت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھے دوست اور برے دوست کی مثال ایسی ہے جیسے مشک بیچنے والا اور لوہار کی بھٹی میں پھونک مارنے والا. کیا مطلب؟ نبی نے کہا اچھا دوست ایسا ہے جیسے خوشبو بیچنے والا. کیا مطلب؟ یعنی اگر آپ خوشبو بیچنے والے کے پاس ہیں, یا تو وہ آپ کو خوشبو کی بوٹل کھول کر لگا دے گا, آپ اسے سونگھو گے, خوشبو محسوس کرو گے, اور اگر وہ خوشبو آپ کو پسند آ گئی, آپ کے جیب میں پیسے ہیں تو آپ اسے خرید بھی لوگے, خود اپنے آپ کو معطر کرو گے, اور اسی طرح اپنے کنبہ قبیلہ, اپنے گھر کے دوسرے افراد, اپنے دوست و احباب, انہیں بھی یہ عطر دے کر معطر کرتے ہوئے نظر آؤ گے. بہرحال ہر حال میں فائدہ ہی ہے اگر آپ عطر فروش کے پاس ہو. اور اگر ایسا ہوا کہ نہ تو اس نے خوشبو کھول کر کے لگائی, نہ آپ کے پاس پیسے تھے کہ آپ خرید سکیں, تو بھی آپ خوشبو بیچنے والے کے پاس ہونا, آپ کو اس کے بیگ اور اس کے تھیلوں سے پھوٹنے والی خوشبو ضرور آپ کے ناک تک آئے گی اور آپ محظوظ ہوں گے. یعنی کسی بھی طرح آپ اگر اچھے دوست کے ساتھ ہیں تو بھلائی ہی پائیں گے, اچھائی ہی محسوس کریں گے. جبکہ برے دوست کی مثال, بری صحبت کی سنگینی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں بیان فرمایا, آپ نے کہا اگر آپ کا دوست برا ہے اور آپ بری صحبت میں ہیں تو گویا آپ لوہار کی بھٹی میں پھونک مارنے والے کے ساتھ ہیں. کیا مطلب؟ اب اگر آپ کا دوست ایسا ہے جو برا ہے تو گویا وہ لوہار کی بھٹی میں پھونک مارنے والے کی طرح ہے, کہ اگر آپ اس لوہار کی بھٹی میں پھونکنے والے سے ملو گے, اس کے پاس بیٹھو گے, تو ہر حال میں نقصان ہی نقصان. یا تو وہ اما یحرق ثیابک, یا تو وہ آپ کے کپڑے جلا دے گا, پھونک مارے گا, چنگاریاں اڑیں گی, شعلے بھڑکیں گے اور آ کر آپ کے کپڑوں پر گریں گے, کپڑے کو جلا دیں گے. اگر اپنے دامن کو, اپنے کپڑوں کو آپ نے کسی طرح بچا بھی لیا, تو بھی کم سے کم اس کے بدن, اس کے جسم اور اس کے
पसीने से, शराबों और कपड़ों से उठने वाली बदबू से अपने आप को नहीं बचा सकते आप। यानी हर हाल में खसारा ही है, घाटा ही है। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम अच्छे दोस्त और अच्छी सोहबत को तलाश करें, बुरे दोस्त और बुरी सोहबत से बचें। इस तरह हम इंशाल्लाह अपने आप को गीबत से बचा सकेंगे, हम चुगली से बचा सकेंगे, बहतान व इल्ज़ाम से बचा सकेंगे। इस तरह ज़बान की और जो दूसरी बुराइयां और बीमारियां हैं, इंशाल्लाह उन तमाम आफात से हम अपनी हिफाजत कर सकेंगे। अल्लाह ताला हम सबको इस ताल्लुक़ से सोचने और अपनी ज़बान को काबू में रखने, उसकी हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। लेकिन यहाँ पर यह बात बताना भी अहम है कि बाज़ मौके पर गीबत करना, जिसको अभी तक आपने सुना कि वो काबिल सज़ा जुर्म है, अगर यहाँ नहीं तो क़यामत के दिन ऐसे लोग ज़रूर अल्लाह की सज़ा भुगतेंगे और उन्हें जहन्नम रसीद होना पड़ेगा, अगर वो तौबा ना कर लिया उन्होंने, माफ़ी नहीं मांग ली उन्होंने उस इंसान से जिसकी उन्होंने गीबत की है। लेकिन शरीयत इस्लामिया इसने बाज़ मौके पर चंद समाजी मसलहतों की बिना पर गीबत को बाज़ जगहों पर जायज़ और मुबाह करार दिया है। उसे मैं इस मुख्तसर वक्त में इसी एपिसोड के अंदर आपको बताना चाहता हूँ, ताकि आपके सामने मामला बिल्कुल वाज़े हो और आप अगर समाज की इस्लाह करना चाहते हो और इसके लिए कभी आपको गीबत करनी पड़ गई तो आपको समझना चाहिए कि इसकी गुंजाइश इस्लाम में है। शर्त यह कि हमारी नीयतें साफ हों और इसमें खलल ना हो, हम किसी की इज्जत आबरू को मलिया मेट ना करना चाहते हों, बल्कि हम किसी बुराई को इस समाज से हटाना और मिटाना चाहते हों। ये तकरीबन 6 मौके हैं, 6 जगहें हैं जहाँ पर ज़रूरत के मुताबिक इस्लाह माशरा की खातिर हम गीबत कर सकते हैं। एक शायर ने इनको बड़े ही अच्छे अंदाज में पिरोया है और फरमाया, अरबी शायर कहता है, अलकदहु लैसा बिगीबतिन फी सित्ततिन, अलकदहु लैसा बिगीबतिन फी सित्ततिन, मुतज़ल्लिमिन व मुअर्रिफिन व मुहद्दिरी व मुजाहिरिन फिस्कन व मुस्तफ्तिन व मन तलब अलइआनत फी इज़ालति मुनकरी। इसका मतलब यह है कि किसी की बुराई बयान करना उस वक्त गीबत नहीं होगी जब 6 जायज़ जगहों में की जाए। वो 6 जगहें क्या है? नंबर 1, मुतगल्लिम, वो आदमी जो सताया हुआ है, किसी जालिम ने उस पर जुल्म किया है और वो मजलूम है। अगर मजलूम इंसाफ लेने के लिए कोर्ट और कचहरी में जाकर अपने जुल्म की दास्तान, अपने मजलूमियत की दास्तान बयान करे कि फ़लाँ ने मुझको इस तरह से सताया है, मुझे मारा है, पीटा है, गालम गलूच दी है वगैरह वगैरह, तो हालांकि वो मजलूम उस जालिम की गैर मौजूदगी में उसके तमाम अयूब को बयान कर रहा है, अपनी मजलूमियत की दास्तान सुना रहा है, जो यकीनन गीबत की तारीफ़ में आता है, क्योंकि गीबत यही है कि किसी आदमी की गैर मौजूदगी में उसके अयूब को बयान किया जाए। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे मौके पर इंसान की पकड़ नहीं की, उसे माफ़ किया, इसलिए कि वो मजलूम है, सताया हुआ है, वो इसलिए इस बात को बयान कर रहा है ताकि जालिम को लोग जुल्म से रोकें और मुझे इंसाफ दिला दें। तो मजलूम अपने जुल्म की दास्तान कह सकता है भले इसमें जालिम की गीबत हो रही हो। नंबर 2, वह मुअर्रिफ, एक आदमी जो किसी का इंट्रोडक्शन कराना चाहता है, मिसाल के तौर पर आपके समाज और सोसाइटी में कोई इंसान आया कहीं दूर से चलकर और उसे किसी इंसान से मिलना है, मिसाल के तौर पर वो इंसान जो आपके इलाके का कारपोरेटर है, वो इंसान जो आपके इलाके और उस एरिया का मेयर है और इत्तेफाक से उसके पैरों में लंगड़ापन है, वो आदमी आकर कह रहा है कि मुझे फलां मेयर साहब से मिलना है। अच्छा, मेयर साहब से मिलना है? जी। अच्छा, वही जो एक पैर के लंगड़े हैं? हाँ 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 हाँ, उन्हीं से मिलना है। आपके पास वो आदमी आया है उस मेयर से मिलने के लिए, पता पूछ रहा है, और आपने ये बताने के लिए कि वो सही जगह पर पहुंच जाए, गलत जगह पर ना, आपने इंट्रोड्यूस कराते हुए कहा, अच्छा वही मेयर साहब जो एक पैर के लंगड़े हैं, हाँ हाँ हाँ, मैं आपको बताता हूँ, चलिए उनकी ऑफिस यहाँ पर। आपने उनको बताया तो उनका एक आयब भी आपने जिक्र किया, इसलिए कि वो लंगड़े हैं, लेकिन आपका मकसद ये नहीं था कि उनका आयब बयान करके उनको जलील करें, बल्कि आपका मकसद ये था कि सामने वाला इंसान जो पता और एड्रेस पूछ रहा है वो अपनी सही मंजिल पा ले, गलत जगह पर ना पहुंच जाए, इसलिए आपने उनके लंगड़ेपन को बयान फरमाया।
تو اس طرح تعارف اور انٹروڈکشن کراتے ہوئے اگر کبھی ضرورت پڑے تو کسی کے عیب کو بیان کیا جا سکتا ہے، بشرط کہ ہماری نیت صاف ہو، ہم کسی کو ذلیل کرنا، رسوا کرنا یہ نہ چاہتے ہوں۔ وہ محدر، تیسری جگہ جہاں پر آدمی غیبت کر سکتا ہے وہ جگہ ہے کہ جب کوئی انسان سماج اور معاشرے میں مشہور ہو گیا ہو، لوگ اسے دھوکہ کھا رہے ہوں، لوگوں کو فریب میں ڈال رہا ہو اور اپنی جھوٹ اور فریب کاری میں لوگوں کو پھنسا رہا ہو، تو اس کے جال سے لوگوں کو بچانے کے لیے آگاہ کرتے ہوئے آپ اس کے عیبوں کو بیان کر سکتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر کوئی ایسا ایجنٹ ہے آپ کے علاقے میں جس سے جا کر لوگ پراپرٹی کی خرید و فروخت کا سودا کرتے ہیں کہ بھئی ہمیں گھر لینا ہے ذرا بتائیے، یا ہمیں فلاں پراپرٹی خریدنی ہے ذرا ہماری مدد کیجیے، وغیرہ وغیرہ۔ یا وہ ایسا ایجنٹ ہے جو لوگوں کو ایبراڈ بھیجتا ہے، سعودی، دبئی، کویت، قطر وغیرہ وغیرہ۔ آدمی جا کر اس کی آفس میں اپنے پاسپورٹ جمع کرتا ہے اور اس کے کہنے کے مطابق وہ پیسے جو درکار ہیں ٹکٹ کے لیے، ویزے کے لیے، اس کے خرچ اور اخراجات کے لیے، سب کچھ وہ آدمی دیتا ہے، لیکن اس کے باوجود دھوکہ کھا جاتا ہے۔ وہ آدمی اس کے پیسے جمع کر کے بھی اسے نہیں بھیجتا، مہینوں وہ آدمی دوڑ رہا ہے، سالوں گزر جاتے ہیں، نہ تو وہ ایبراڈ جا کر کام پاتا ہے اور نہ ہی وہ اپنے پیسے واپس پاتا ہے۔ ایسے کتنے لوگوں کو اس ایجنٹ نے پھنسا رکھا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ وہ ایجنٹ ایسا ہے جس کے چنگل میں اگر کوئی آیا، جس کے جال میں اگر کوئی پھنسا، تو پھر اس کے لیے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کا پیسہ اس نے غبن کیا ہوا ہے، اس قدر لوگ اس کے یہاں آ کر در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ اب اگر کوئی آدمی آپ کے پاس آیا اور اس نے کہا بھائی مجھے بھی ایبراڈ جانا ہے روزی روٹی کے لیے، میں چاہتا ہوں کہ میں فلاں آفس کے تھرو جاؤں، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایجنٹ ایسا ہے جو لوگوں کے ساتھ دھوکہ اور فریب سے کام لیتا ہے، آپ بتائیے کہ بھائی وہاں جانا آپ کا اچھا نہیں ہے، وہ تو ایسا اور ایسا ہے، وہ دیکھو فلاں اور فلاں کے اتنے پیسے اس نے غصب کر لیے، ابھی تک نہیں لوٹایا، نہ باہر بھیجا اور نہ پیسے دیے۔ وہ فلاں اور فلاں آدمی بھی آئے تھے، وہ سالوں سے دوڑ رہے ہیں، نہ ان کا پیسہ دیا جا رہا ہے اور نہ ہی ان کو باہر بھیجا جا رہا ہے۔ میرے بھائی آپ اس آفس میں جانے سے بچیے، وہ آدمی صحیح نہیں ہے، آپ غلط جگہ پہ جا رہے ہیں۔ تو آپ نے آگاہ کر دیا، آپ نے اس کو وہاں اس کے جال میں پھنسنے سے پہلے ہی بچا لیا۔ محدثین کرام نے یہی کام کیا ہے۔ بہت سارے وہ لوگ جو حدیثیں گڑھتے تھے، بناتے تھے، فیبریکیٹ کرتے تھے، محدثین نے ان کی سوانح کو عوام الناس کے سامنے ایک ایک چیز واضح کر دی، کھرا کھوٹا واضح کر دیا، اور اس طرح سے لوگوں کو بتا دیا ہے کہ ان کی روایت کردہ چیزوں سے بچیں تاکہ ضعیف اور موضوع روایات کا چلن عام نہ ہو۔ یہ جائز ہے۔ یہ تیسری جگہ ہے۔ گویا مظلوم انسان اپنی داستان ظلم بیان کر سکتا ہے بھلے غیبت ہو جائے۔ نمبر دو، آپ کسی کا تعارف کرتے ہوئے کوئی عیب اگر بیان کرنے کی ضرورت پڑے تو کر سکتے ہیں۔ نمبر تین، آپ کسی انسان کے دھوکہ، مکر و فریب اور اس کے جال سے لوگوں کو بچانا چاہتے ہیں تو اس کے عیب کو بیان کر کے اسے آگاہ کر سکتے ہیں۔ نمبر چار، وہ مجاہرن فسقن، وہ آدمی جو کھلم کھلا فسق و فجور کر رہا ہو اور آپ اس کے فسق و فجور سے اس کو روکنے کے لیے کسی سے اگر کہنا چاہیں، یا خود آپ جا کر اپنے گھر میں کہیں کہ بھائی وہ دیکھو میں نے پڑوس میں فلاں کے لڑکے کو دیکھا ہے، آپ ان کے ابو سے اچھے تعلقات رکھتے ہیں، آپ ان کے ابو سے کہیے کہ وہ اپنے بیٹے کو اس چیز سے منع کریں، وہ شراب پیتا ہے، لوگوں کو بلاتا ہے، کھلم کھلا فسق و فجور کرتا ہے، صرف خود نہیں کتنے اور نوجوانوں کو اس لت میں وہ مبتلا کر چکا ہے۔ تو وہاں پر آپ وہ پڑوسی کی غیبت کر رہے ہیں اپنے بھائی سے یا اپنے ابو سے، صرف اس لیے تاکہ ان لوگوں کی مدد سے آپ اس انسان کو برائی سے بچا سکیں، جائز ہے۔ وہ مستفتن، اسی طرح پانچواں انسان وہ ہے یا پانچویں جگہ جہاں پر کسی کی غیبت کی جا سکتی ہے، جب فتویٰ پوچھنے کی ضرورت ہو۔ فتویٰ اگر پوچھنے کے وقت کسی کا عیب بیان کرنا ضروری ہو جائے تو بیان کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح مفتی اگر جواب دیتے ہوئے اسے بھی ضرورت پڑی کہ وہ کچھ چیزوں کو بیان کرے تاکہ سامنے والے کو صحیح فتویٰ مل جائے، اگرچہ کہ اس بیان میں کسی کی غیبت ہی کیوں نہ ہو رہی ہو، کیونکہ آپ کو صحیح مشورہ دینا ہے، صحیح فتویٰ دینا ہے، اس لیے اس کی گنجائش شریعت میں موجود ہے۔
اور آخری چیز ومن طلب الاعانت فی ازالت منکری، وہ آدمی جو کسی غیر اسلامی کام سے کسی کو روکنے کے لیے مدد چاہے۔ آپ نے سماج اور معاشرے کے کسی انسان کو بدکاری میں لت پت پایا اور آپ نے محسوس کیا کہ اسے اس بدکاری سے بچانا چاہیے، اور اس کی تدبیر آپ نے یہ سوچی کہ اگر میں بولتا ہوں، میں زبان کھولتا ہوں تو شاید مجھ سے لڑائی ہو جائے، تو میں کیا کرتا ہوں، چلو میں اپنے فلاں صاحب سے کہتا ہوں جو عہدہ اور منصب رکھتے ہیں، جو علاقے کے میئر ہیں، جو ذمہ دار ہیں، جو کارپوریٹر ہیں وغیرہ وغیرہ، آپ ان کے پاس جا کر اس لیے کہتے ہیں وہ فلاں آدمی ایسا اور ایسا ہے، اس کو اس برائی سے روکیے۔ آپ صاحب منصب ہیں، کرسی اور عہدہ آپ کے پاس ہے، آپ طاقت کا استعمال کر سکتے ہیں، اور ایسے انسان کے لیے طاقت کی استعمال کی ضرورت ہے۔ آپ نے وہاں جا کر غیبت کی اس کی کہ فلاں آدمی بدکاری میں لت پت ہے، فلاں آدمی سگریٹ نوشی اور تمباکو نوشی میں لت پت ہے، فلاں آدمی شراب اور مختلف قسم کی نشہ خوری میں لت پت ہے، لیکن اس کو روکنے کے لیے آپ دوسرے کی مدد دے رہے ہیں، اور وہاں جا کر کے آپ اس کی غیبت بھی کر رہے ہیں، جائز ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ سماج کو، سوسائٹی کو ایسے غلط عناصر سے پاک کرنا چاہتے ہیں، ان کو بچانا چاہتے ہیں۔ تو ایسے جگہوں پر اسلام نے گنجائش رکھی ہے کہ اپنی نیتیں آپ صاف رکھیں، تو بھلے کسی کی غیبت ہو رہی ہو، اگر آپ کی نیت صاف ہے، آپ ان کو ذلیل و رسوا نہیں کرنا چاہتے، نہ ان کی امیج گرانا چاہتے، بلکہ صرف اس لیے تاکہ سماج اور معاشرہ پاک ہو جائے اور یہ برائیاں ختم ہو جائیں، تو ایسے صورتوں میں اسلام نے گنجائش رکھی ہے، ضرورت پڑنے پر آپ کسی کے عیب کو بیان کر سکتے ہیں۔ وہ یہ اچھے جگہ ہیں، نمبر ایک مظلوم بیان کر سکتا ہے، نمبر دو وہ آدمی جو کسی کا انٹروڈکشن کرا رہا ہو، نمبر تین وہ جو کسی کے شر و فساد سے کسی کو آگاہ کر رہا ہو وہ بیان کر سکتا ہے، نمبر چار وہ آدمی جو کسی کے فسق و فجور سے اس کو روکنا چاہتا ہو وہ اس کے عیب کو ضرورت پڑنے پر بیان کر سکتا ہے، نمبر پانچ وہ آدمی جو فتویٰ دے رہا ہو یا جو سوال کر رہا ہو ضرورت پڑنے پر عیب بیان کر سکتا ہے، اور نمبر چھ وہ آدمی جو کسی برائی پر قابو پانے کے لیے کسی دوسرے کی مدد چاہتا اور طلب کرتا ہو تو وہاں پر بھی وہ ضرورت پڑنے پر عیب جوئی کر سکتا ہے، اس کی گنجائش ہے۔ ہم اپنی نیتیں اگر صاف رکھیں تو یہ دروازے کھلے ہیں، لیکن عام حالات میں غیبت بہرحال گناہ کبیرہ ہے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں اللہ کے عذاب سے بچ سکیں، جس کی وعید نبی نے معراج سے واپس آنے کے بعد سنائی ہے۔ ناظرین وقت ہو گیا ہے، پیغام سیرت النبی لے کر میں پھر حاضر ہوں گا اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔